الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين صدق الله العظيم معزز سامعین کرام اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے بیت اللہ کی نووی تعمیر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمائی اس کے متعلق کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی تھی اور یہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کی جو تعمیر ہوئی ہے اس کے بعد جو بیت اللہ کی دسویں تعمیر ہوئی وہ حجاج ابن یوسف نے کی لیکن تعمیر حجاج ابن یوسف کو بیان کرنے سے پہلے تاریخ کا وہ واقعہ آپ حضرات کے سامنے لانا چاہتا ہوں کہ جس واقعے کے اندر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کا لشکر اور آپ کے ساتھی اور حجاج ابن یوسف کے لشکر کے مابین جو لڑائی ہوئی اس کو بیان کرنا چاہتا ہوں. اس سے پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ جب حسین ابن نمیر نے بیت اللہ پر یعنی مکہ المکرمہ پر حملہ کیا اور یزید ابن معاویہ کی موت کی خبر پر وہ اپنے لشکر کو لے کر چلا گیا تو اس کے بعد اہل مکہ، اہل حجاز، عراق والے، خراسان والے اور شام کا بیشتر حصہ نے حضرت عبداللہ ابن زبیر کی خلافت پر بیعت کر لی. آپ کے ہاتھ پر وہ بیعت ہو گئے اور خلافت حضرت عبداللہ ابن زبیر کی چل رہی تھی. ادھر سے بنو امیہ نے جس وقت کا بادشاہ تھا عبد الملک بن مروان، اس نے حجاج ابن یوسف کو ایک لشکر دے کر روانہ کیا کہ جا کر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لڑائی کی جائے. یہ لشکر جب مکہ المکرمہ پہنچا ہے اور دونوں لشکر کے مابین سخت لڑائی ہو رہی تھی، عبداللہ ابن زبیر بھی بہادری کے ساتھ مقابلہ کر رہے تھے، لیکن حضرت عبداللہ کے ساتھیوں میں سے بہت سارے ساتھی نے اپنا ساتھ چھوڑ دیا اور کچھ ساتھی حضرت عبداللہ کے ساتھ باقی رہ گئے، تو وہ بیت اللہ کے اندر پناہ لینے کے لیے مجبور ہو گئے. اس وقت کیا ہوا وہ مجھے سنانا ہے. اس حال میں حضرت عبداللہ ابن زبیر اپنی والدہ محترمہ کے پاس آ رہے ہیں. ان کی والدہ کا حال میں پہلے اسی لیے بیان کیا تھا تاکہ کچھ حالات ان کے آپ حضرات کے سامنے آ جائے. حضرت اسماء کے پاس آئے، حضرت ابو بکر کی صاحبزادی. اس وقت حضرت اسماء کی عمر 100 سال کی ہو چکی تھی اور آنکھوں سے نابینا ہو چکی تھی. اس وقت حضرت عبداللہ ابن زبیر اپنی والدہ سے کہہ رہے ہیں السلام علیک یا ام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے میری والدہ آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمتیں ہو اور اس کی برکتیں ہو. اس وقت حضرت اسماء اپنے بیٹے سے کیا کہہ رہی ہے
وَعَلَيْكَ السَّلَامُ يَا عَبْدَ اللَّهِ، اے عبداللہ تجھ پر بھی سلام ہو، لیکن مجھے بتا کہ اس وقت حجاج ابن یوسف کی توپوں سے پتھر برس رہے ہیں تجھ پر اور تیرے لشکر پر، اور جس کے پتھر کی بازی سے مکہ المکرمہ کی دیواریں لرز رہی ہے، تو اس حال میں میرے پاس کیا کرنے آیا ہے؟ کیا کہا؟ تو اس حال میں میرے پاس کیا کرنے کے لیے آیا ہے؟ اس وقت حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کہا، اما آپ سے میں مشورہ لینے کے لیے آیا. بیٹا اس حال میں مشورہ کس چیز کا، کس معاملے کا مشورہ؟ تو کہ اما حجاج ابن یوسف کے خلاف جنگ چل رہی ہے، میرے اکثر ساتھیوں نے اپنی مدد کو روک دیا ہے، اور حجاج کے خوف سے اور اس کے دنیاوی فائدے کے غرض سے میرے اکثر ساتھیوں نے میرا ساتھ چھوڑ دیا ہے، کچھ لوگ میرے ساتھ باقی رہ گئے ہیں، لیکن اما ان کی بھی طاقت کچھ زیادہ برداشت کر سکے ایسی نہیں ہے، ایک دو گھنٹے کا مہمان ہے، پھر وہ بھی اپنے گھٹنے کو ٹیکا دینے والے ہیں، اور اما بنی امیہ کا قاصد مجھ پر پیغام بھیج رہا ہے اور مجھے کہہ رہا ہے عبداللہ اپنے ہتھیار کو رکھ دے اور عبد الملک بن مروان کے ہاتھ پر بیعت کر لے، ہم تجھے دنیا کے فوائد جو کچھ بھی تجھے چاہیں گے دے دیں گے. اس وقت اما نے کیا جواب دیا؟ بلن آواز سے کہہ دیا، الشان شانک یا عبداللہ وانت عالم بنفسک، اے عبداللہ یہ تیرا معاملہ ہے اور تو اپنے معاملے میں فیصلہ کر سکتا ہے، لیکن اے عبداللہ ذرا سوچ لے، اے عبداللہ اے میرے بیٹے ذرا سوچ لے، جس مقصد کو یعنی جس صداقت کو لے کر تو اٹھا ہے اور تو حق کی دعوت کے لیے اٹھا ہے، یہی تیرا اصل مقصد ہے، اور اسی مقصد کے خاطر تیرے ساتھیوں میں سے اکثر ساتھیوں نے تیرے جھنڈے کے نیچے تیری قیادت کے نیچے اپنی جانوں کو دے دیا ہے. اے عبداللہ جس طریقے سے انہوں نے صبر اور استقلال سے کام لے کر اپنی جانوں کو دیا ہے، وَإِن كُنْتَ أَرَدْتَ الدُّنْيَا یا عبداللہ وَإِن كُنْتَ أَرَدْتَ الدُّنْيَا، اور اگر تجھے اس سے دنیا مطلوب ہو گئی، دنیا کا تو طلبدار بن گیا، فَلَبِسَ الْعَبْدُ أَنْتْ، اے عبداللہ سن لے تجھ سے برا انسان کوئی نہیں. 100 سال کی ماں بڑی ہو گئی ہے، نابینا ہو رہی اور اپنی اولاد کو کہہ رہی ہے فَلَبِسَ الْعَبْدُ أَنْتْ، تجھ سے برا کوئی نہیں ہے، وَأَهْلَكْتَ نَفْسَكَ، تو اپنے آپ کو بھی ہلاک کر دے گا، وَأَهْلَكْتَ رِجَالَكَ، اور تو اپنے ساتھیوں کو بھی ہلاک کر دے گا. اس وقت حضرت عبداللہ ابن زبیر اپنی اماں سے کہہ رہے ہیں، اماں وَلَكِنِّي مَقْتُولُ الْيَوْمَ لَا مَحَلَا، اس صورت کے اندر تو آج میرا قتل ہونا یقینی ہے، اس صورت میں آج میرا قتل ہونا یقینی ہے اماں. تو اس وقت اماں کہہ رہی ہے، بیٹا اس سے بہتر ہے، اس سے بہتر ہے کہ تو اپنے آپ کو حجاج ابن یوسف کے حوالے کر دے اور تیرے سر سے بنو امیہ کے لڑکے پھیلے، یہ اس سے بہتر ہے کہ تو شہید ہو جا، یعنی شہید ہونا بہتر ہے. تو اس وقت حضرت عبداللہ ابن زبیر کہہ رہے ہیں، اماں مجھے میرے قتل ہونے کا ڈر نہیں ہے، لیکن مجھے خوف اس بات کا ہے کہ میرے لاش کا خلیہ بدل لیں گے بنو امیہ. اس وقت حضرت اسماء جواب دے رہی ہے، بیٹے موت کے آ جانے کے بعد تکلیف سے کیا کوئی کچھ فرق نہیں پڑتا، ایک بکری کو ذبح کر دیا جائے بیٹا، اور بکری جب ذبح ہو جاتی ہے اور اس کے گوشت کو پھر آگ کے اندر سیکا جاتا ہے، اس سے اسے کوئی فرق نہیں آتا، اسے کوئی تکلیف نہیں ہوتی بعد. تو جب موت آ گئی پھر تکلیف سے کیا ڈرنا؟ اس وقت حضرت عبداللہ ابن زبیر کہہ رہے ہیں، برکت من امی، اے امی بڑی عظمت والی ہے. کیا کہا؟ اے امی بڑی عظمت والی ہے، برکت مناقبک الجلیلہ، اے امی تیری عظمتوں پر سلام ہو، تیری عظمتوں پر سلام ہو، تیری سیرت پر سلام ہو. فَانَ مَا جِئْتُ إِلَيْكِ فِي هَذِهِ السَّاعَةِ،
الا لاسمع منك ما سمعت. اے اماں، اس صورت میں جو، اس حال میں جو میں تیرے پاس آیا ہوں، صرف اسی لیے آیا تھا کہ کلام کو سننے کے لیے آیا. کیا کہا؟ صرف یہ کلام سننا تھا مجھے، اسی لیے اماں میں تیرے پاس آیا ہوں. اے اماں، میں بزدل نہیں ہوں. اے اماں، میرا حوصلہ پست نہیں ہو گیا ہوں. اے اماں، میں کمزور نہیں ہوں. جس مقصد کو لے کر میں اٹھ چلا ہوں، اس صداقت کو لے کر اور حق بات کو لے کر میں اٹھا ہوں، اے اماں، اس سے میری مراد دنیا اور دنیا کا عیش و آرام نہیں ہے. آگے کیا فرمایا اماں؟ فَإِذَا أَنَا قُتِلْتُ، اماں جب میں قتل کر دیا جاؤں، فَلَا تَحْزَنِي عَلَيْ، اماں مجھ پر غم نہ کرنا. اس وقت حضرت اسماء کیا جواب دے رہی ہے؟ بیٹے، مجھے غم تو اس وقت ہوتا کہ جب تو باطل کی راہ کے اندر قتل کر دیا جاتا. حق کی راہ میں قتل ہو جانے والوں پر غم کیا ہوا کرتا ہے؟ اس وقت حضرت عبداللہ ابن زبیر فرمانے لگے، اماں، میں نے اپنی زندگی کے اندر اللہ کی مرضی کے خلاف کوئی کام نہیں کیا. کیا شخصیت ہوگی! اور میں نے کبھی اللہ کے حکم سے تجاوز نہیں کیا. اور اماں، میں نے جس شخص کو امان دیا ہے اس پر غداری نہیں کی ہے. اور اماں، میں نے میری زندگی میں کسی مسلمان پر اور کسی ذمی پر جان بوجھ کر ظلم نہیں کیا ہے. اے اماں، یہ ساری خوبیاں جو میں تیرے سامنے بیان کر رہا ہوں، یہ میرے اور میرے اللہ کے درمیان میں راز تھا. میرا اللہ خوب جانتا ہے، اس کا اظہار کرنا میرا مقصد نہیں تھا، صرف تجھے تسلی دینا مقصد تھا، اس لیے میں ان چیزوں کو تیرے سامنے بیان کیا. اس وقت حضرت اسماء کہنے لگی، الحمدللہ الذی جعلک علی ما یحب و احب، تمام تعریف اس اللہ کی ہے جس نے تجھے اس راستے کی ہدایت دی جس کو وہ پسند کرتا ہے اور میں پسند کرتا ہوں. بات ہو رہی ہے ماں اور بچے کے درمیان کے اندر. کیا کہا؟ اقترب منی یا بنی، اے میرے بیٹے، مجھ سے قریب ہو جا. وَتَشَمَّمْ رَائِحَتَكَ، تاکہ میں تیری خوشبو کو سونگ لوں. وَأَلْمَسَ جَسَدَكَ، تاکہ میں تیرے بدن پر پیارے پیارے ہاتھ پھیر لوں. کیوں؟ فَقَدْ يَكُونُ هَذَا الْعَهْدُ بِكَ، اس بنا پر کہ یہ میری اور تیری آخری ملاقات. کیا اماں ہوگی! 100 سال کے قریب عمر ہو، نابینا ہو چکی ہو، اس وقت تو سب کو لڑکوں کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اللہ کی راہ میں قربان جا بیٹا. فَقَدْ يَكُونُ هَذَا الْعَهْدُ، یعنی کہ یہ آخری میری اور تیری ملاقات ہے. حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اماں کے قریب ہو گئے، ان کے ہاتھوں اور پیروں کو چوما. اس وقت پیاری اماں نابینا تو تھی، اپنے بیٹے کو پیشانی پر بوسا دیا، چہرے پر بوسا دیا، اور اپنے پیار بھرے ہاتھ کو جب حضرت عبداللہ ابن زبیر کے بدن پر پھیرنا چاہا، تو اس وقت کچھ کٹھین چیز، سخت چیز محسوس ہوئی. تو فرمایا، مَا هَذَا الَّذِي تَلْبَسُهُ يَا عَبْدَاللَّهِ، اے عبداللہ، یہ سخت چیز کیا پہن رکھی ہے؟ کیونکہ نابینا سے دیکھ تو نہیں سکتے تھے. مَا هَذَا الَّذِي تَلْبَسُهُ يَا عَبْدَاللَّهِ، اے عبداللہ، یہ سخت چیز کیا پہن رکھی ہے؟ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کہا، اے والدہ، میں نے زرہ پہن رکھی ہے. تو کیا جواب دیا؟ بیٹے، جسے شہادت مطلوب ہوتی ہے وہ زرہ نہیں پہنا کرتے. جسے شہادت مطلوب ہوتی ہے اور زرہ نہیں پہنا کرتے. بیٹا کہنے لگا، اماں، صرف آپ کی تسلی کے لیے پہنی ہے. تو کہا، انزع عنک، بیٹے، اس کو نکال دے، نکال دے اس کو، نکال دے. اور پھر فرمایا، بیٹے، اس کو نکال دے تاکہ تیرا بدن فری ہو جائے، آسان ہو جائے. زیرہ کا وزن ہوتا ہے، تجھے لڑائی کرتے وقت گھومنا اور پھرنا مشکل ہو جائے گا، اور تو نکال لے گا تو بہ آسانی دشمنوں سے ڈٹ کر مقابلہ کرے گا.
اور میرے بیٹے اس کو نکال کر لمبا جھپا پہن لے اور اپنی سلوار کو کش کر باندھ لے تاکہ جب دشمن سے مقابلہ ہو اور جب تو گر جا تو تیرا ستر نہ کھل پائے. کیا کہا؟ تیرا ستر نہ کھل پائے. ہمارے تو ستر کی کوئی پرواہ نہیں ہے, کہیں کھلے ہیں آپ جانتے کہاں کہاں ہمارے ستر کھلے ہیں. حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے اپنی زیرہ کو اتار دیا اور اپنے سلوار کی رسی کو ٹائٹ کر لیا, کس دیا ماں کی نصیحت کے مطابق, اور اب نکل رہے ہیں جنگ کے لیے. اور جب جنگ کے لیے روانہ ہو رہا ہے تو ماں سے کہہ رہے ہیں, اماں جا رہا ہوں, دعا میں کوتاہی نہ کرنا میرے لیے. یہ ماں کی دعا ہے, کل بھی بتایا تھا پھر بتا رہا ہوں, اماں میرے لیے دعا میں کوتاہی نہ کرنا. خیر نابینا ماں 100 سال کی عمر میں بیٹے کو روانہ کر رہی ہے لڑائی کے لیے اور خود ہاتھ اٹھائے, ہاتھ سے کیا دعا کر رہی ہے؟ اے اللہ رات کے اندھیرے میں جب لوگ میٹھی نیند کا مزہ لے رہے ہوتے تھے اس وقت میرا عبداللہ تیرے سامنے لمبا قیام کرتا تھا. حضرت عبداللہ کی نماز مشہور ہے, بڑی لمبی نماز ہوتی تھی. میرا عبداللہ تیرے سامنے لمبا قیام کرتا تھا اور اس کی آوزاری والی عبادت آوزاری سے رو کر تیرے سامنے عبادت کرنے کو قبول کر لے. ماں قبولیت کی مہر لگوا رہی ہے. اے اللہ مدینہ اور مکہ کی سخت دھوپ میں روزہ رکھ کر اس نے بھوک اور پیاس کو برداشت کر کر رحم کرا ہے تجھ پر, یعنی رحم کیا ہے, اے اللہ اسے قبول کر لے. اور اے اللہ اس نے اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا ہے اس کی وجہ سے تو اس پر رحم فرما. اور اے اللہ میں اپنے بیٹے کو تیرے سپرد کر رہی ہوں, میں اپنے بیٹے کو تیرے سپرد کر رہی ہوں, جو کچھ بھی تیرا فیصلہ ہے اس پر میں راضی ہوں. واپس آئے تب بھی راضی اور اگر شہید ہو جائے تب بھی راضی. او ماؤں کا حوصلہ کیا ہوگا, بیٹے کو روانہ کر دیا. اس دن کا سورج غروب نہیں ہوا تھا کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو. ابھی 10 روز یا اس سے کچھ زیادہ وقت گزرا تھا کہ والدہ محترمہ حضرت اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہما بھی اس دنیا سے رحلت فرما گئے. 100 سال کی عمر, نہ کوئی دانت ٹوٹا نہ کوئی ڈاڑ ٹوٹی تھی, نہ کوئی دانت ٹوٹا تھا نہ کوئی ڈاڑ ٹوٹی تھی. یہ حضرت عبداللہ ابن زبیر حجاج ابن یوسف کے خلاف جنگ کے اندر شہید ہوئے. اس سے پہلے والے جمعہ کے اندر یعنی میں نے یہ بات کہی تھی, اس میں میں نے یہ کہہ دیا تھا, غلطی سے زبان سے نکل گیا تھا, کہ حضرت عائشہ کو میں نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی پھوئی بنایا تھا, لیکن رشتے کے اندر وہ پھوئی نہیں ہوتے, خالہ ہوتی ہے. کیونکہ حضرت اسماء اور حضرت عائشہ یہ دونوں بہن ہیں اور یہ حضرت عائشہ کے حضرت اسماء کے صاحبزادے ہیں, تو حضرت عائشہ یہ حضرت عبداللہ ابن زبیر کی کیا ہوئی بھائی؟ خالہ ہوئی. یہ خالہ اور بھانجا کا رشتہ تھا. خیر ایک بات عرض کر کے بات کو ختم کر دیتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن زبیر نے جب اپنی اماں کے سامنے ان خوبیوں کو گنوایا کہ میرے اللہ نے مجھ پر یہ انعام کیے ہیں, ان میں دو چیزوں کو گنوایا, جیسے تو 4-5 گنوائی, دو بیان کر رہا ہوں. ایک تو یہ کہا کہ میں نے جس کو امان دیا ہے کبھی اس سے غداری نہیں, اور میں نے جان بوجھ کر کسی مسلمان اور کسی ذمی پر ظلم نہیں. یاد رکھیے یہ دو چیزیں ایسی ہیں جس کو اللہ کی رحمت سے آتی ہو, یعنی کہ اللہ کی رحمت مجھے حاصل ہو جائے, اسے چاہیے کہ ان دو چیزوں سے پرہیز کرے. کسی کو امان دے دیا پھر اسے غداری اور بے وفائی نہیں کرنی چاہیے, اور کسی پر ظلم نہیں کرنا چاہیے. ایک آدمی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیان کرنے لگا کہ جو آدمی کسی پر ظلم کرتا ہے یعنی ظالم اپنا ہی نقصان کرتا ہے. کیا کہا؟ کہ ظالم اپنا ہی نقصان کرتا ہے. تو اس پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے, ظالم اپنا تو نقصان کرتا ہی ہے لیکن اللہ کی قسم ظالم کے ظلم سے پرندہ اپنے گھونسلے کے اندر سکھ سکھ کر مر جاتا ہے. ظالم کا ظلم
کہ نحوست اپنی ذات تک محدود نہیں رہتی بلکہ طرح طرح کی مصیبتیں اس سے اترتی ہے، یہاں تک کہ بارشیں بند ہو جاتی ہے، بارش بند ہو جاتی ہے، اور پرندے جب جنگل کے اندر دانے کو تلاش کرنے کے لیے نکلتے ہیں تو ان کو دانہ نہیں ملتا، یہاں تک کہ بھوک کے مارے سوکھ سوکھ کر اپنے گھونسلے کے اندر مر جاتے ہیں۔ اس لیے دعا یاد کر لو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے، اے اللہ نہ مجھے ظالم بنا نہ مجھے مظلوم بنا، ظالم بھی نہ بنا اور مظلوم بھی نہ بنا۔ تو سن ہجری 73 کے اندر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی شہادت ہوئی، پھر سن ہجری 74 کے اندر حجاج ابن یوسف نے بیت اللہ کی تعمیر کی، کس طرح تعمیر ہوئی وہ آخری اب تعمیر ہے، وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو بیان کروں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔